बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम लाहौर शहर के सब बातों और सिटी एट 10 में मैं हूँ आपकी मेज़बान सीमल हाशमी। इस दुआ के साथ कि आपका आज का दिन अच्छे तरीके से गुजरे। मौसम की सूरत हाल पर सबसे पहले नज़र डालेंगे और आज की हमारी आज 6 बजे के करीब जो है वो दर्जा हरारत 27 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, 9 बजे 31 और 12 बजे 35 डिग्री सेंटीग्रेड। तीन बजे 36 डिग्री सेंटीग्रेड, 6 बजे 33 और 9 बजे 31 डिग्री सेंटीग्रेड। जी और आगे बढ़े को आज का इवेंट बताएंगे। हमारे पास इवेंट है जी मेगा ऑरिफ्लेम लाइफ चेंजिंग प्रेजेंटेशन। ऑरिफ्लेम ब्रांड की तरफ से प्रेजेंटेशन दी जा रही है और इसमें इंस्पिरेशन है मुख्तलिफ तरह के जो भी मेकअप आइटम्स हैं और आपको ग्रूमिंग के हवाले से जो चीज़ें सिखाई जाती हैं, क्या डेवलपमेंट जो है वो हो रही है उसमें ब्यूटी प्रोडक्ट्स के हवाले से और किस तरह से प्रोग्राम्स लॉन्च किए जा रहे हैं, इस हवाले से बताया जाएगा। मुगल आजम फोर्ट इज़ द वेन्यू और टाइमिंग है 5 बजे। और अब आज की टॉप स्टोरीज डेली सिटी 42 की आज की हमारी लीड स्टोरी लाइव एंड मार्च के हवाले से है। पीटीआई ने बड़ा पावर शो किया, मुहर्रम के बाद इस्लामाबाद बंद करने का ऐलान। विदहोल्डिंग स्टेटमेंट जमा न कराने वाली 300 एनजीओ के खिलाफ शिकंजा तैयार कर लिया गया। नायाब जानवरों और परिंदों की खरीदो फरोख्त पर टैक्स लगा दिया गया। तरक्की का सफर जारी है, मेट्रो ट्रेन मंसूबा वक्त पर मुकम्मल होगा। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ। ये थी हमारी टॉप स्टोरीज, इनको हम डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ सिटी 42 के सीनियर रिपोर्टर्स कैसर खोकर और उमर असलम मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप दोनों को खुश आमदीद कहेंगे। और उमर आपसे शुरू करेंगे। ड्राइव-इन में पीटीआई ने पावर शो किया, बड़ा पावर शो था, काफ़ी लोग जो है वो इकट्ठे किए गए और रायवन डंडा प्लॉट एक ऐसी जगह है जो 4.5 किलोमीटर तकरीबन वज़ीर आज़म के रिहाइशगाह से दूर। देखिए, वज़ीर आज़म ये मोहम्मद नवाज शरीफ की रिहाइशगाह के करीब जो है चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने जो एहतजाज की कॉल दी थी, तो वहाँ पर एक कल बड़ा पावर शो का जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी ताकत का मुजाहरा किया। किसी के घर के करीब ये अच्छी सियासत और ये अच्छी रवायत नहीं है कि किसी के घर के करीब जाकर एहतजाज करना, ख़ुसूसन लाहौर के हवाले से बात करें तो यहाँ पर एक बड़ा ज़िंदा दिलों का शहर और बड़े दिल के लोग यहाँ पर लाहौर के अंदर रहते हैं। लेकिन कल तहरीक इंसाफ के बात करें, इन्होंने एक बड़ा सक्सेसफुल जलसा किया। अगर उनकी सियासत के हवाले से बात करें, क्योंकि डू और डाई जलसा था इमरान खान के लिए। कहा जा रहा था कि इमरान खान एहतजाज करते हैं, सियासत करते हैं। 2014 से अगर देखा जाए तो एक बड़े जलसे उसके बाद जो धरना दिया गया उसके बाद कोई सक्सेस नज़र नहीं आ रहा था तहरीक इंसाफ का। और कल भी जो हुकूमती जो अरकान असम्बली और हुकूमती रिप्रेजेंटेटिव्स थे, उनके ख्याल में भी यही था कि 20-25-30 हज़ार का जलसा होगा। लेकिन इतनी तवक्को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं को भी नहीं थी। और उसके बाद जिस तरह का इमरान खान ने ऐलान किया, फिर वीडियोस दिखाई हैं इमरान खान ने, एक नया ट्रेंड मुतारिफ करवाया। उन्होंने वीडियोस दिखाई कि किस तरीके से तजाद है मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के दरमियान, आपस में मरियम नवाज की स्टेटमेंट कुछ और है। तो एक कौम को आगाह करने की कोशिश की कि उनका जो मिशन है वो सच जिस तरीके से सामने लाना चाहते हैं। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ किस तरीके से करप्शन कर रहे हैं, उस हवाले से बातचीत की गई। और एक ओए का लफ्ज़ जो शुक्र है कल इमरान खान ने, अच्छी बात है कि वो नहीं यूज़ किया, एक अच्छे बेहतर वे में कहा यह जा रहा था, बाद में तज्जिया भी ये किया जा रहा था खोकर साहब कि ये इमरान खान के जितने भी अब तक खिताब हुए हैं उनमें से डिसेंट और अच्छा खिताब जो है, लेकिन सीमल मैं ये कहूँगा कि ये जो धरना हुआ इसका आउटपुट क्या हुआ, इसका मुल्क को क्या मिला, इसका जमहूरियत को क्या मिला, इसका सूबे की आवाम को क्या मिला, इसका फ़ायदा क्या हुआ? वसाइल ज़ाय हुए, एनर्जी ज़ाय हुई, लोगों का वक़्त ज़ाय हुआ। इसकी बजाय अब ये कि मुहर्रम के बाद ये इस्लामाबाद बंद कर देना। क्या अफगानिस्तान में ऐसी अपोजिशन करती है? क्या चाइना में ऐसे करती है? क्या ईरान में करती है? इसकी बजाय अगर इमरान खान इलेक्शन कमीशन के साथ बैठ जाए, 1 साल इलेक्शन में रह गए हैं, 1.5 साल रह गए हैं, इलेक्शन हो जाने हैं, तो उसके लिए रिफॉर्म इलेक्शन की जो ज़रूरी है कि जिस तरह अंगूठा लगाकर वो वोट डालता है, मेरा वोट बुरे वाला में है, मैं वोट नहीं डाल सकता क्योंकि मैं बुरे वाला जा नहीं सकता। अब मैं अंगूठा लगाकर लाहौर में मुझे लोग और इससे मैं कहता
सकता हूँ इसका कोई फायदा नहीं है। इस्लामाबाद बंद करेंगे, इन्वेस्टमेंट बंद हो जाएगी, गैर मुल्की इन्वेस्टमेंट नहीं आएंगे, गैर मुल्की दौरे जो होते हैं हुक्मरान वो नहीं आएंगे, इसका फायदा नहीं। इसकी बजाय इमरान खान अपनी तंजीम साजी पर तवज्जो दे, गली मोहल्ले में जाकर अपना दफ्तर खोले, अपने वोट बनाए, अवाम को मोटिवेट करे, और एक साल बाद जब इलेक्शन होने हैं उस इलेक्शन में जो है ना बैलेट का जरिए इस्तेमाल होना चाहिए। इस तरह किसी के घर के सामने जाकर इमोशनल ब्लैकमेल करना ये कोई अच्छी बात नहीं है। ये आपको मैं बताऊं, एक वो वक्त था जब सियासतदानों की बेटियां उठाई जाती थी, अब वो वक्त कि किसी के घर के सामने जाकर इस तरह ये इमरान खान ने जो किया ये बिल्कुल कोई डरने का जस्टिस, मुझे कोई एक बंदा भी बता दे जिसने इंटेलेक्चुअल हो, दानिश्वर हो, साफी हो, जिसने कहा होगा ये ठीक काम किया। आप देखिए, अब इस्लामाबाद में जाकर धरना देना, इस्लामाबाद हमारा इंटरनेशनल उसका भी हाल है। करप्शन के लिए आपके पास पार्लियामेंट मौजूद है, आपके पास सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, आपके पास इलेक्शन कमीशन मौजूद है, आप गली महल्ले में अवाम के पास चले जाए, इलेक्शन की जाकर चोरों से भरी। अगर इमरान खान ये कहते हैं कि पार्लियामेंट चोरों से भरी हुई, तो इमरान खान खुद वहां क्यों बैठे? छोड़ दे पार्लियामेंट को, इस्तीफा दे दे। पार्लियामेंट क्यों पार्लियामेंट में बैठे हुए? ये जो हरकतें हैं, ये मैं आपको बताऊं, ये जमहूरियत के लिए जहर कातिल हैं। इसका ये हाल होगा कि इस्लामाबाद का धरना होगा, इस्लामाबाद का मुहर्रम के बाद, और खुदा न खास्ता अगर कोई तीसरी ताकत आ गई, उसने आकर टेक ओवर कर लिया, तो फिर वो जूते इमरान खान को भी पड़ेंगे और नवाज शरीफ को भी पड़ेंगे। अब ये सियासत का इस तरह का तरीका नकार नहीं है, और सियासत का असल तरीका कि बैलेट इस्तेमाल करें, आप अवाम की मोटिवेशन करें, बैलेट के जरिए खान साहब को, तो फिर इतना बड़ा मजमा इकट्ठा लोगों ने उनकी तारीफ मैं कहता हूं, अगर आप ये कहते हैं मजमा इतना इकट्ठा करना, तो मजमा तो फिर सबसे ज्यादा अल्ताफ हुसैन कराची में इकट्ठा कर लेता है, तो आप उसको जस्टिफाई करेंगे? जो पाकिस्तान को गाली निकालता है, आप उसको भी जस्टिफाई करेंगे कि वो ठीक कह रहा है? फिर कहें उसको भी वो ठीक कह रहा है। मजमा तो उसके पास भी बड़ा होता है। मजमा तो अवामी नेशनल पार्टी जो पख्तूनों की जमात है, वो बड़ा मजमा हर पार्टी की अपनी बिलोंगिंग है। यही इसी जगह पर लाहौर के अंदर ही नून लीग भी जब जलसे करती है तो बड़े जलसे करती है। किसी दौर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी यहाँ पर बड़े जलसे करती रही है। हर पार्टी के लाहौर के अंदर फॉलोअर्स, लेकिन ये गिराव करना, इस्लामाबाद का जो गिराव करने वाला ऐलान किया है, ये बिल्कुल गलत है, ये जमहूरियत के खिलाफ है। इससे हमारी इन्वेस्टमेंट रुकेगी, हमारा इंटरनेशनल बिजनेस रुकेगा। इस जलसे में एक और चीज जो है वो तहरीक इंसाफ की तरफ से बहुत हाईलाइट की जा रही थी कि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को जवाब दिया जाएगा, और कल बड़े आड़े हाथों भी लिया, और उन्होंने सख्त तनकीद भी की। तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमाओं समेत कप्तान साहब ने भी बहुत ज्यादा उन्हें सख्त जवाब दिए। सो क्या लगता है कि लोग उस मौक़िफ़ की सपोर्ट में भी आए थे, इंडिया के खिलाफ भी निकले थे? इंडिया के सपोर्ट में तो ऑलरेडी काबीना का इजलास भी हो चुका है, तहरीक इंसाफ भी, आर्मी भी, इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि अगर ये मुल्क नहीं रहेगा तो हम कहाँ जाएंगे, हमारे बच्चे कहाँ जाएंगे? जिस तरह अफगानिस्तान टूटा, जलील हुआ, तो उसके पठान जो है ना यहाँ पर आवारा फिर रहे थे बेचारे हुए, इस तरह हम किसी मुल्क में जाकर पढ़ा लेंगे। इसलिए पूरी कौम मुत्तहद है, भारत के खिलाफ पूरी कौम मुत्तहद है, वो एक नेशनल काज है, उसके लिए पूरी कौम मुत्तहद है, उस पर तो कोई बात नहीं होनी चाहिए। एक और अच्छा जेस्चर कल जो उनकी तकरीर में नजर आया, जब उन्होंने कहा कि अगर बॉर्डर का मसला ना होता तो शायद हम यहाँ धरना देते, तो ये हमारी ओवरऑल यूनिटी को जाहिर करता है कि अगर चाहे वो हुक्मरान है, चाहे वो ऑपोजिशन लीडर हैं, या चाहे वो ऑपोजिशन की जमातें हैं, अगर इंडिया का मसला है तो तमाम लोग एक साथ खड़े हैं। वो तो सब इकट्ठे हैं, वो तो सब इकट्ठे हैं, लेकिन काश जो है ना हमारे सियासतदान जमहूरियत पर भी इकट्ठे हो। अगर जमहूरियत मजबूत होगी तो मुल्क मजबूत होगा। इंडिया किस लिए ताकतवर है? इंडिया इसलिए ताकतवर है कि वहाँ जमहूरी सिस्टम है, और जमहूरी सिस्टम की वजह से वो मजबूत है। वरना अगर फौज का जिक्र किया जाए तो हमारी फौज इंडिया की फौज से ज्यादा ताकतवर है, लेकिन सिर्फ उनका जमहूरी सिस्टम, उनका पंचायत सिस्टम जो है ना वो उसको मुत्तहद रखता है। ठीक है, लेकिन ये जस्टिफाई नहीं करता है, ये जस्टिफाई नहीं करता कि हम लोग ताकतवर नहीं है, हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह हम सेल्फ सफिशिएंट हैं, किसी की जरूरत नहीं है कि वो हमारे मुल्क में आकर कोई सर्जिकल स्ट्राइक करे या कुछ भी करे। खैर वो एक और बहस चली जाती है। हकीकत नहीं होते सीमल, ख्वाब कभी भी हकीकत नहीं बन सकते। इंडिया की ये बेचारों की ख्वाहिश ही रही है, वो एक बड़ा मुल्क है। आपको बताऊं, हमें जमहूरियत हमारी मजबूत होनी चाहिए, हमारा बच्चा जो घर घर जो है ना, जब हम मजबूत होंगे, हमारी जमहूरियत मजबूत होगी, हमारी तरफ को आंखें उठाकर नहीं देखेगा। दुनिया में छोटे-छोटे मुल्क हैं, दुनिया में छोटे-छोटे मुल्क हैं, जो हजारों का, लाखों का मजमा जो तहरीक इंसाफ क्लेम कर रही है कि तकरीबन 9 से 10 लाख बंदा जो है वो वहां पर खड़ा था, उनके मुताबिक तो उन्होंने ये कहा, जिस पर इमरान खान साहब खुद भी स्टेज पर बैठे हुए। लेकिन एक बड़ा शो था, मैं आपको बताऊं, लाहौर के हवाले से, अगर लाहौर के हवाले से बात शायद अंडर एस्टिमेट किया जा रहा था, और वो ये समझ रहे थे कि बड़ा क्लियर करूं, नून लीग को इतनी तवक्को नहीं थी कि इतना बड़ा शो कर देंगे, और एक बड़ा शो था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, एक सक्सेसफुल शो था।
صرف بڑا شو نہ کہیں بلکہ ایک سکسیسفل شو تھا. اور جس طریقے سے عمران خان ایک پریشر ٹیکٹکس کرنا چاہ رہا تھا, پریشر کریٹ کرنا چاہ رہے تھے, وہ کیا بھی. ظاہری بات ہے ایک بڑی تعداد میں عوام آئی, اس کو ان کو فالو کرتی ہے, اور انہوں نے پھر یہاں پر آ کر جس طریقے سے احتجاج کے حوالے سے بات کی, باقاعدہ ویڈیو کلپس دکھائے انہوں نے کہ کس طریقے سے بیانات میں تضاد ہے, اور اپنے منشور کے, اپنی پارٹی منشور کے حوالے سے آگاہ کیا. تو ایک سکسیسفل جلسہ ہے جو ہے وہ اسے کہیں گے. بالکل صحیح. کوکر صاحب اب آگے جو ہے اسلام آباد بند کرنے کی بات کی جا رہی ہے, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اتنے ہی لوگ نکلیں گے؟ جی بالکل, اس سے اگر دگنے بھی نکلیں تو یہ ملک کے لیے اچھا نہیں ہوگا. کم از کم جو انویسٹمنٹ ہماری رکے گی, غیر ملکی جو دورے ہوتے ہیں, ہمارا انٹرنیشنل سطح پر امیج خراب ہو جائے گا کہ یہ دیکھیں ایک کام ہے اس کے لیے جی اپوزیشن یہ کر رہی ہے, وہ ڈی ریل سسٹم کرنے والی بات ہے. جب آپ جمہوریت کو ڈی ریل کریں گے تو یہ پاکستان کو نقصان پہنچائے گا. وہ احتجاج کر رہے ہیں کہ جب آپ دیکھیں ہمارے ملک میں جمہوریت آئی, جنرل مشرف کے دور میں بلوچستان کے کیا حالات تھے, لیکن اب جمہوریت آئی تو بلوچستان کے حالات ٹھیک ہوئے. آپ کے سامنے بلوچستان کے حالات ٹھیک ہوئے, آپ کے سامنے سندھ کے حالات ٹھیک ہوئے, آپ کے سامنے الطاف سین آج تنہا رہ گیا. یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جمہوریت تھی. اگر جمہوریت جو مضبوط ہوگی تو ہمارا ملک مضبوط ہوگا. حکومت ختم کرنے کی بات اس طرح سے کی گئی کہ وزیر اعظم اپنا احتساب پیش کریں. احتساب تو ہونا چاہیے نا. کیا ان کی وہ ڈیمانڈ غلط ہے؟ انصاف کے لیے بالکل سپریم کورٹ موجود ہے, پارلیمنٹ موجود ہے, آپ کا الیکشن کمیشن موجود ہے, آپ وہاں جسٹیفائی کریں. اگر پھر بھی آپ کا بات ہوتی ہے اگلے الیکشن کا انتظار کریں. الیکشن میں جا کر لوگوں کو یہی جو آپ ویڈیو کلپ آج دکھا رہے ہیں, یہ کاش یہ انتخابی جلسہ ہوتا تو آپ انتخابی جلسے میں بتاتے. آپ دیکھیں ضلع میں الیکشن ہوئے, آپ بورے والا میں بھی الیکشن ہوئے, تحریک انصاف کو تو وطنی میں الیکشن ہوا, وہاں پر بھی نون لیگ کامیاب ہوئی. پھر تینوں جگہ نون لیگ کامیاب ہوئی. پھر دیکھیں تو مینڈیٹ جو ہے وہ تو نون لیگ کی طرف جاتا ہے, لیکن پھر وہ اتنا بڑا پاور شو اس کا مطلب پاور شو کا مطلب ہے, میں آپ کو پہلے بھی بتا دوں گا, پاور شو کی بات کریں گے تو پھر ایم کیو ایم سے بڑا پاور شو کوئی دنیا پاکستان میں نہیں کر سکتا. سب سے بڑا ایم کیو ایم کا پاور شو ہوتا ہے. پاور شو کو آپ یہ نہ کہیں کہ یہ وہ پورے اگر 25-30 ہزار لوگ ہیں تو پورے پنجاب کے یا پورے پاکستان کے نمائندے ہیں. زیادہ بھی اس سے 1 لاکھ بھی ہوں تو یہ نمائندے نہیں. نمائندے اصل جو پاکستان کے ہیں وہ پارلیمنٹ ہماری. تو پارلیمنٹ کا سہارا لینا چاہیے. اس طرح کا احتجاج لیکن یہ ملک کے لیے بہتر نہیں ہے. آپ کے احتجاج کرنا چاہیے. دوسرا الیکشن ریفارم پر کام ہونا چاہیے کہ انگوٹھا لگا کر ہر کوئی ووٹ ڈال سکے تاکہ الیکشن میں دھاندلی نہ ہو سکے. بایو میٹرک سسٹم اور اپنے سسٹم کو اسٹرانگ کرنا چاہیے. بالکل صحیح کہا آپ نے. اچھا عمر, آپ نے شروع میں ایک بات کی تھی کہ او اے کلچر جو متعارف کرایا گیا تھا تحریک انصاف کی جانب سے, وہ اس دفعہ نظر نہیں آیا. لیکن اس خطاب کے بعد جو نون لیگ کی طرف سے پریس کانفرنسز ہوئی ہیں جس میں رانا ثناء اللہ بھی تھے, زعیم حسین قادری صاحب بھی تھے, اس میں اس طرح کے الفاظ جو ہیں وہ بہت استعمال کیے گئے. اس پر بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کا سلسلہ ہم آگے بڑھائیں گے, اور میں بات کر رہی تھی جو خطاب کے بعد نون لیگ کی طرف سے پریس کانفرنس کی گئی, اس میں یہ کلچر بڑا نظر آیا اور واضح طور پر بوکھلاہٹ بھی نظر آئی. تو کھوکر صاحب اس پر آپ کیا کہیں گے؟ جی بالکل, اس حوالے سے جو ایک نام رانا ثناء اللہ نے جو پریس کانفرنس کی ہے جس میں اس نے عمران خان کے بارے میں الفاظ استعمال کیے, یہ بھی صحیح نہیں ہے. اس طرح بھی نہیں ہونا چاہیے. جو انہوں نے عمران خان کو پاگل خان اور شیخ رشید کو شیخ شیطان کہا ہے, یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے. یہ بھی جمہوریت کے لیے اچھا نہیں ہے. لیکن کھوکر صاحب یہ کلچر انٹروڈیوس کس نے کروایا؟ عمران خان کے حوالے سے اگر بات کریں تو وہ اوے اور بدتمیزی والا کلچر کرواتے تھے, اور رانا ثناء اللہ کے بارے میں تو یہ ان کے ایک ریپرزینٹیٹیو ہیں نون لیگ کے اور ہمیشہ سے جواب دیتے ہیں. وہ ایسی الفاظ تو استعمال کرتے ہیں. جب ایک کلچر کو آپ پروان چڑھا دیں گے جو تحریک انصاف کی طرف سے آیا کہ اوے اور تمیز کی بات نہ کرنا, تمیز کی حدود سے نکل کر جانا, تو پھر آبویسلی جواب تو وہ دیں گے. اور اگر ہم اس حوالے سے بات کریں شیخ شیطان کی, تو پرسوں سے وہ کہہ رہے ہیں یعنی شیخ رشید پر تنقید کرتے ہوئے, لیکن آپ اس کو پھر ایتھیکل پالیٹکس کو نہیں کہیں گے نا. وہ ایتھکس سے تو باہر نکل گیا. اگر ایک غلط کر رہے تو آپ اس غلط کو ٹھیک نہیں. رانا ثناء اللہ نواز شریف لیول کی قیادت تو نہیں ہے نا. کھوکر صاحب آپ یہ بھی دیکھیں, عمران جو تحریک انصاف ہے نا وہ تو ایک اپوزیشن جماعت ہے, وہ اپوزیشن کا رول ادا کر رہی ہے. ووٹ بینک اپوزیشن کا جو پیپل پارٹی کا تھا وہ آہستہ آہستہ اس کو ملنا شروع ہو گیا کیونکہ وہ اپوزیشن کا رول ادا کر رہی ہے. لیکن شیخ رشید کا ایشو یہ ہے کہ شیخ رشید کو مسلم لیگ نون نے راولپنڈی سے ٹکٹ نہیں دیا. اس کے بعد جب وہ الیکشن جیتا, آزاد الیکشن جیتا, تو اس کے بعد نون لیگ نے اس کو اپنی جماعت میں شامل نہیں کیا, جس کی وجہ سے اس نے جیلسی فیل کی اور نون لیگ کو چڑھانے کے لیے وہ اس طرح تو کئی لوگ ہوں گے. یہ تو پھر بلیک میلنگ میں رہے گی. اب اس میں آپ عمران خان صاحب کو بھی تنقید کر سکتے ہیں کہ بہت سے ایسے ویڈیو کلپس موجود ہیں جہاں پر وہ شیخ رشید کے ساتھ لڑائی لڑ رہے ہیں, اور ایک وقت میں تو بحث و تکرار ہو رہی اور ایک دوسرے مجھے یاد ہے شیخ رشید اور عمران خان کی جو آپس میں لڑائی ہوئی ایک شو کے اندر, تو اس میں تو 4 لوگوں کی پارٹی اور اس طریقے کے سخت جو ہے وہ الفاظ استعمال کیے گئے. دیکھیں سیاست
بہت خوبصورت ایک پیشہ ہے اور ایک بڑا ہی خدمت کا جذبہ لے کر جو لوگ آتے ہیں وہ سیاست کو کرتے ہیں. تو اس میں ایک تمیز تہذیب کا جو دائرہ ہے وہ نہیں چھوڑنا چاہیے. تو اس کلچر کے حوالے سے اگر بات کریں تو بے شک تحریک انصاف کہتی تھی, کل نون لیگ کے رہنما رانا ثناء اللہ کی جانب سے جو الفاظ استعمال کیے گئے وہ تو پہلے سے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, لیکن جب جواب میں ہم جاتے ہیں تو محمود الرشید بھی جو ہے وہ کسی سے کوئی کم نہیں ہے, وہ آپس میں ٹکر کا مقابلہ ہوتا ہے ان دونوں کا. تو لیکن بات آ جاتی ہے جب سپیریئر لیڈرشپ کی, عمران خان کی یا میاں نواز شریف کی, تو اس میں جب تمیز کا دائرہ کار جس کے ساتھ ہوتا ہے, جو تمیز تہذیب کے ساتھ بات کرتا ہے, آبویسلی لوگ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں, شعور رکھتے ہیں اور پھر انہیں ووٹ دیتے ہیں. کیونکہ اس کلچر کو لوگوں نے بہت بری طرح سے ڈسکریج کیا تھا اور لوگوں نے وہی لوگ پھر سے تھوڑا منفر بھی ہونا شروع ہو گئے. اور اسی وجہ سے ضمنی انتخابات میں دیکھیں تو نون لیگ کیوں کامیاب ہوتی رہی ہے, اس کی ایک بڑی اہم وجہ یہ بھی ہے. کھوکھر صاحب کل بار بار ایک بات کی جا رہی تھی کہ پوری دنیا میں مثالیں موجود ہیں جہاں پر اپوزیشن اسٹرانگ ہوتی ہے, اپوزیشن کا ایک سٹانس ہوتا ہے, وہاں پر حکومتیں جو ہیں وہ بہتر کارکردگی کرتی ہیں. اور جیسا آپ نے پروٹیسٹ کی بات کی, پوری دنیا میں پرائم منسٹر ہاؤس کے سامنے احتجاج ہوتا ہے. یو کے کی بات کریں تو لوگ جا کر احتجاج کرتے ہیں, اپنا احتجاج ریکارڈ کراتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی حرج تھا کہ اگر آپ احتساب ریلی کو, اگر آپ یو کے احتجاج کو دیکھیں تو وہ ایک سیویلائزڈ احتجاج ہوتے ہیں. ان احتجاج میں اور اس احتجاج میں زمین اسمان کا فرق ہے. ان کا مائنڈ سیٹ جو ہے نا, ان کا مائنڈ سیٹ دیکھیں کیا ہوتا ہے. ان کا مائنڈ سیٹ دیکھیں جو یو کے میں جو احتجاج کرتے ہیں, کسی وہ پرائم منسٹر اس کے باہر گھر کے باہر کرتے ہیں, ان کا بھی سلوگن دیتا ہے, وہ ڈیسنٹ انداز میں کرتے ہیں. لیکن ان کا جو انداز ہے, جس تقریریں کرنے کا انداز ہے, یہ ایک انتقامی طور پر کرتے ہیں. اور پھر آپ دیکھیں وہ ترقی یافتہ ملک ہے, ہم ترقی ابھی ہم ترقی کر رہے ہیں اور اس پروسیس میں ہیں, تو آہستہ آہستہ ہی سسٹم ڈیولپ ہوگا. اب ایک چیز جو باٹم لائن نکالی گئی خطاب سے, سوری قطع کلامی معاف, لیکن جو باٹم لائن نکالی گئی کہ محرم کا جو ہے وہ ٹائم دے دیا گیا, ڈیڈ لائن دے دی گئی, اور اس کے بعد کہا گیا کہ اسلام آباد اس دفعہ دھرنا نہیں دیں گے بلکہ بند کریں گے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ نون لیگ اس سے پہلے جو ان کی ڈیمانڈز ہیں کہ احتساب دو, کلیریفیکیشنز دو, اور یہ ساری چیزیں جو ہے وہ کھل کر سامنے آئے, عوام کے سامنے آئے, کیا وہ اس کو مانیں گی؟ جی بالکل, اس پر ماننی, اس پر بات ہونی چاہیے, مذاکرات ہونی چاہیے. مذاکرات میں سیاست میں تو ہمیشہ سے مذاکرات ہمیشہ ہونے چاہیے اور مذاکرات میرٹ پر ہونے چاہیے, لیکن پارلیمنٹ کے اندر اگر ہوں تو وہ زیادہ بہتر ہے. اب اس طرح کہ وہ جی میں اسلام آباد بند کر دوں گا, اس میں اسلام آباد کا کیا قصور ہے؟ اسلام آباد کے لوگوں کا کیا قصور ہے؟ لوگوں کا کیا قصور ہے؟ اس ملک کا کیا قصور ہے کہ اسلام آباد بند کر دوں گا, کل کو اٹھے گئے جی میں کراچی بند کر دوں گا, میں پشاور بند کر دوں گا, یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. یہ تو کوئی اس طرح تو پھر یہاں پہ نون لیگ کے رہنما کہیں کہ پنجاب بند کر دیں گے, ہو جاتی ہے کہ میں اسلام آباد کر دوں گا, میں یہ سڑک بند کر دوں گا, میں وہ بند کر دوں گا. آپ اگر اس کے بعد ہے آپ سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کر لیں, اگر نہیں آپ کی کوئی بات. سپریم کورٹ میں تو جو ہے وہ ابھی تحریک انصاف کا موقف کے حوالے سے فیصلہ بھی آیا تھا, دیکھا تھا نون لیگ کا, انہوں نے کہا تھا, یا جو ایک کمپلیٹ ڈیسیجن تھا اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جس طریقے سے جو بھی ان کا پورا کمپلیٹ ڈیسیجن آ گیا اس کی اور اپیل کر سکتے ہیں اور عدالتی کاروائی ہو سکتی ہے. لیکن یہاں پر بات تو یہ ہے کہ جس طرح چیئرمین تحریک انصاف نے نیب کو ٹارگٹ کیا, نیب پر بھی اور دیگر اداروں پر بھی تنقید کی کہ وہ احتساب نہیں کرتے. ان کا موقف یہ بھی تھا کہ جب تک سڑکوں پر نہیں آئیں گے تب تک بات نہیں سنی جاتی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ چاہے وہ کسان اتحاد احتجاج ہو, ڈاکٹروں کا ہو, کسی کا بھی احتجاج ہو, جب وہ راستے بلاک کرتے ہیں تو پریشان یا تکالیف کا سامنا کس کو کرنا پڑتا ہے؟ یہاں پہ تو سسٹم کے خلاف جب پروٹیسٹ کیا جاتا ہے اور وہ ایکسٹریم تک نہیں پہنچتا تب تک سنوائی نہیں ہوتی. تو یہ تو پھر آپ ہیڈ آف دا اسٹیٹ کے خلاف پروٹیسٹ کر رہے ہو کہ وہ اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش نہیں کر رہے. اب نون لیگ یہ بھی کہتی ہے کہ وزیر اعظم کا نام جو ہے پاناما لیکس میں نہیں ہے, لیکن وزیر اعظم کے بچوں کا نام ہے. ایز اے ہیڈ آف دا فیملی ان کو اپنی فیملی کا نام کلیئر کرنا چاہیے. کے بارے میں جب بات کرتے ہیں تو جو عمران خان کے لیفٹ رائٹ پر کھڑے ہیں وہ خود ان کے نام پاناما لیکس پر ہے. وہ تو کہتے ہیں ہم اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں, وہ اپنے آپ کو پیش کریں, تو وہ یہاں پہ نون لیگ بھی تو اپنے آپ کو پیش کرنے کو تیار پھر رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو فیصلہ آیا ہے سارے ایشو کا جو آپ ڈسکشن ہوئی ہے آپ کے, ہمارے اور عمر صاحب کے درمیان, تو اس کا حل یہ نہیں ہے کہ اگلے 2018 میں جو الیکشن ہو رہے ہیں اس کا فیصلہ عوام پر چھوڑ دیا جائے. جو بھی عوام فیصلہ کرے, عوام پر فیصلہ, عوام اس کا فیصلہ کرے نا کہ کون کرپٹ ہے, کون صحیح ہے, کس کو حکمرانی کا حق ہے, کس کو ووٹ ملنا چاہیے, اور یہ فیصلہ بیلٹ کے ذریعے ہونا چاہیے 2018 کے الیکشن کے لیے. تو یہ زیادہ بہتر نہیں ہے. اگر دیکھیں آپ کی پارلیمنٹ بھی بات نہیں سنتی, آپ کی عوام بھی بات, اور دوسری سپریم کورٹ بھی بات نہیں سنتی, تو الیکشن بھی تو اس کا حل ہے نا. الیکشن میں محض 1.5 سال خاموشی اختیار کی نہیں, آپ پارلیمنٹ میں اس طرح موٹیویشن کرتے رہیں, آپ اپنی تنظیم نو کریں, اپنی پارٹی کا احتجاج بھی ریکارڈ کروانا چاہیے جس طریقے سے وہ کروا رہے ہیں. لیکن اسلام آباد کو بلاک کرنا, یہ پورا صوبہ بلاک ہو جائے گا. یہ تو انہوں نے اعلان کیا. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کیا یہ ممکن ہے؟ نہیں ممکن ہے, اس میں کوئی شک نہیں. ممکن کیا ہوتا ہے 10 بندے کھڑے ہو, میں آپ کو کہتا ہوں آپ اور میں دونوں چلے جاتے ہیں, ہم جے روڈ بند کر سکتے ہیں. اس وقت کھڑے ہو جائیں گے لوگ, گاڑی بند کر دیں گے, جے روڈ بلاک ہو جائے گا. اس میں کون سی بات ہے, ناممکن والی کون سی بات ہے؟ جب ایک بندہ کفر سر پر باندھ کر آ جائے, آ کر سڑک پر کھڑا ہو جائے, چڑھا لے جس نے گاڑی چڑھانی ہے, تو یہ تو کوئی بات نہیں, ٹریفک بند ہو جائے گی.
یہ بات نہیں ہے، لیکن بات ہونی چاہیے کہ کوئی قانون قاعدہ اس کو عوام کو بھی فائدہ ہونا چاہیے کہ عوام کا مشکلات کا پاکستان کے حوالے سے سوچنا چاہیے کہ آپ کو انتظار کرنا ہوگا، اور خاص طور پر ابھی جو حالات چل رہے ہیں، وفاقی وزیر خزانہ اور پرویز رشید اور جو خواجہ سعد رفیق جو بڑی لیڈرشپ ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی، وہ کافی سمجھدار باشعور ہے. آبویسلی وہ اس پر بیٹھے گی، مذاکرات کرے گی پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جو شیخ جس طرح شاہ محمود قریشی اور ان کے ساتھ، اللہ کرے کہ اس سے پہلے کوئی حل نکل آئے اور اسلام آباد بند نہ ہو. لیکن کسی بھی شہر کو بند کر دینے کا مطلب ہوتا ہے کہ ملک کی ترقی کو بند کر دینا، ملک کی ترقی کو روک دینا. پہلے ہی ہم جو ہے وہ ترقی کی ابھی ترقی پذیر ملک ہیں، ہم کوئی ترقی یافتہ ملک تو ہے نہیں، اور کسی کا راستہ روڈ بند کر دینا، بلاک کر دینا، شہر بند کر دینا، اسلام آباد بند ہونے کا مطلب ہے کہ پورا پاکستان بند ہو جائے گا. تو اور خاص طور پر اس وقت میں جب بہت زیادہ انٹرنیشنل انویسٹمنٹ یہاں پر ہو رہی ہے، سی پیک کا منصوبہ ہے، اس وقت جاری ہے، اور سب سے اہم ایشو اس وقت بارڈر ایشو چل رہا ہے. ہمیں بھارت سمیت تمام دنیا کو میسج دینا چاہیے کہ اس وقت ہم لوگ اکٹھے ہیں. جو بھارتی جارحیت ہے اس کا پاکستانی فوج نہ صرف بڑے بہادری سے مقابلہ کر رہی ہے بلکہ پاکستانی قوم بھی جو ہے وہ بھی ایک پلیٹ فارم پہ یہاں پہ دہشت گردی کا سامنا ہے، جنگ کا بہت بڑا چیلنج ہے، وہ بہت بڑا چیلنج ہے. اور ان تمام چیلنجز کے ساتھ ساتھ اگر یہ بھی ایک مسئلہ کریٹ ہو گیا تو پھر جو ہے وہ پرابلم ہو سکتی ہے. اور پھر یہ بھی کرا کہ تیسری طاقت کا بھی چانسز ہے کہ وہ کہیں نہ آ جائے، پھر کیا بنے گا؟ پھر تیسری طاقت کا کھوکر صاحب اتنا زیادہ نہیں ہے. اصل مسئلہ تو یہی ہے کہ خود ہی آپس میں سیاستدانوں کو مل کر سمجھ کر فیصلہ کرنا چاہیے. عمران خان بڑی پاور رکھتے ہیں، عوام کے مقبول ترین لیڈر ہیں، اس میں کوئی شک کی بات نہیں. تو کوئی شک نہیں ہے کہ ان کی مقبولیت جو ہے وہ کم نہیں ہوئی، اور لوگوں نے اس کی سپورٹ بھی کی. اب اسلام آباد بند کرنے کی جو بات انہوں نے کی اور 1 ماہ کا جو ان کو ٹارگٹ دیا حکومت کو، تو دیکھتے ہیں حکومت اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرتی ہے یا نہیں، یا عمران خان صاحب جو ہیں وہ 1 مہینے بعد کس طرح سے اسٹریٹجی پلان اپ کرتے ہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. مزید خبریں بھی ہم ڈسکس کریں گے، ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. گفتگو کا سلسلہ ہم آگے بڑھائیں گے اور اگلی خبر ڈسکس کریں گے. اگلی خبر رضوان نقوی صاحب کی ہے. ود ہولڈنگ سٹیٹمنٹ جمع نہ کرانے والی 300 NGOs کے خلاف اب شکنجہ تیار کر لیا گیا ہے. سینئر رپورٹر رضوان نقوی انہوں نے یہ خبر دی ہے، اور بڑی ایف بی آر نے اب جو 300 NGOs ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ اپنا قانونی شکنجہ تیار کر لیا. ٹیکس جو ہے وہ ان پر عائد ہوگا. NGOs کے حوالے سے یہاں پر ہم لوگ بڑی اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ نہ صرف ساری NGOs کے حوالے سے بات نہیں کریں، لیکن کچھ NGOs جو ہیں ان کے مقاصد مشکوک ہوتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ ٹیکس بھی نہیں ادا کرتی. اور کچھ NGOs تو اس لیے بھی بنائی جاتی ہیں کہ جہاں پر انہیں ٹیکس سے استثناء حاصل ہے وہ سامان، وہ آلات جو ہے وہ پھر امپورٹ ایکسپورٹ کر لیے جاتے ہیں. تو اس حوالے سے اگر بات کریں تو ایک اچھی بات ہے. FBI نے صرف نوٹسز بھجوائے ہیں تو اس کے بعد کارروائی بھی ہونی چاہیے، تاکہ صرف جو کاغذی حد تک ہے پیپر ورک ہی نظر نہ آئے، بلکہ جو ٹیکس ہے عوام کے پاس کوئی عوام کا جو پیسہ ہے وہ بھی کوئی حاصل کیا جا سکے، کیونکہ ٹیکس کی آمدن سے ہی ملک چلتا ہے. تو یہ ایک اچھی جو ہے وہ نیوز ہے، لیکن اس پر امپلیمنٹیشن بھی ہونا چاہیے. بالکل صحیح. کھوکر صاحب آپ کیا کہیں گے اس پر؟ نیشنل ایکشن پلان کا حصہ بھی تھا NGOs کو جو ہے وہ شکنجے میں لانا. آپ ٹیکسز کے حوالے سے بھی بات کی جا رہی ہے. ٹیکسز کے حوالے سے تو ہر ادارہ جو ہے، ہر جو مثلا کمرشل جگہ ہے یا ہر انڈسٹری جو ہے وہ ٹیکس کے حوالے سے تو ہونی چاہیے. میں تو یہ مطالبہ بھی کروں گا کہ اب حکومت جو ہے اس کو یہ چاہیے کہ جو ڈاکٹر ہیں، پروفیسر ڈاکٹر جو روزانہ جو اسپتالوں میں جو مریضوں کو گھیر کر گھر لے جاتے ہیں، روزانہ 4-4 5-5 لاکھ جن کی ڈیلی آمدن ہے، یا جو وکیل ہے بڑے بڑے جو کروڑ جن کی فیس ہے، ان کو بھی ٹیکس کے نیٹ میں لانا چاہیے. یہ کیوں ٹیکس کے نیٹ میں نہیں ہے؟ یعنی کہ آپ دیکھیں اگر NGO کو اچھی بات ہے، ان کو بھی لانا چاہیے اور ضرور لانا چاہیے NGOs کو. اس کے ساتھ ساتھ یہ جو پرائیویٹ اسپتال ہیں، بڑے بڑے ڈاکٹر ہیں، بڑے بڑے وکیل ہیں، یہ NGOs ہیں، یہ تمام جو اس طرح کے ادارے ہیں، سوشل ادارے، ان تمام کو لانا چاہیے بالکل صحیح. ٹیکس نیٹ پہ تو لانا چاہیے اور ڈیفینیٹلی اس سے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ جو نوٹسز جاری کر دیے جاتے ہیں اس کے بعد سفارشات آ جاتی ہیں، اور FBI کے محکمے کے حوالے سے اگر خصوصاً بات بھی کریں تو کوئی بڑی بڑی سفارشیں آ گئیں، اس کے بعد معاملہ ٹھپ ہو جاتا ہے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. جو خصوصاً آپ نے جیسا دیکھا ہو کھوکر صاحب، آپ کو یاد ہو کہ کئی ریڈز ہوتی ہیں، اسمگل شدہ مال کو پکڑا جاتا ہے اور اس کے بعد وہ کہاں جاتا ہے، کیا ہوتا ہے، تھوڑا سا کیا ان کے معاملات ہوتے ہیں وہ معلوم ہی نہیں ہوتے یا پتہ ہی نہیں چلتے. تو اس حوالے سے محض کاغذی کارروائی نہیں ہونی چاہیے بلکہ عملی طور پر جو ہے وہ امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے، تاکہ ٹیکس جنریٹ ہو، پیسے آئیں. اور خصوصاً NGOs کے حوالے سے تو خصوصاً ایک دیکھنا چاہیے کہ ان کی آمدن کہاں سے ہو رہی ہے، پیسے کہاں سے آ رہے ہیں، یہ سب سے اہم بات ہے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. دوسری جانب نایاب جانوروں اور پرندوں کی خرید و فروخت پر بھی ٹیکس لگا دیا گیا ہے، اور اب محکمہ وائلڈ لائف جو ہے باقاعدہ لائسنس جاری کرے گا. یہ اچھی بات ہے. دیکھیں کئی جانور جو ہیں وہ پرندے ایسے بھی ہیں جو لاکھوں روپے میں فروخت کیے جاتے ہیں، لاکھوں روپے میں آتے ہیں اور پتہ ہی نہیں چلتا.
پھر یہ عوام کے پیسے اور جو لوگ جو زیادہ افورڈ کر سکتے ہیں اوبیسلی وہی مہنگے مہنگے جانور بھی رکھتے ہیں, ان کا خرچہ ہوتا ہے پھر ان پر, اور اسی کے ذریعے ان کی ذرائع آمدن بھی پتہ چلتی ہے. یہ سیمل کبھی نوٹ کریں تو یہ ساری چیزیں انٹر لنک ہیں. ظاہری بات ہے کوئی عام بندہ 200-400 روپے کا کبوتر تو ضرور رکھ سکتا ہے, لیکن کوئی بڑا مہنگا 2-4 لاکھ روپے کا تو وہ نہیں رکھ سکتا اپنے پاس. تو یہ ساری چیزیں لگژری آئٹمز ہوتی ہیں. تو اس حوالے سے اچھی بات ہے, شکنجہ بھی تیار ہوا ہے, نوٹسز بھی جانے چاہیے اور پیسے بھی ان سے ٹیکس بھی وصول کرنا ہے. لیکن ان تمام قوانین کے باوجود کھوکھر صاحب بہت سے لوگ غیر قانونی طور پر اس طرح کے جانور, نایاب پرندے جو ہیں وہ پال رہے ہوتے ہیں, لائسنس بھی نہیں ہوتا ان کے پاس. اس طرح کے ایکسپورٹ امپورٹ بھی ہو رہے ہوتے ہیں, خاص طور پر ہمارے جو یہ جو بہاولپور کا علاقہ ہے, اندرون سندھ کا علاقہ ہے یا بلوچستان کا علاقہ ہے, تلور ایک جو جانور ہے آپ کو یاد ہوگا. جی بالکل, اور مڈل ایسٹ میں بہت سارے پاکستان کے جو پرندے ہیں یا جانور ہیں وہ وہاں جاتے ہیں, اور یہ شکار کرنے کے لیے لوگ آتے ہیں. بات ہے کیونکہ یہ جو جانور پالنے کا, جو پرندے پالنے کا, خرید و فروخت کا, یہ بڑے امیر لوگوں کا کام ہے. اس میں عام لوگ تو بندہ کرتے ہی نہیں, عام لوگ بھی کرتے ہیں. کھوکھر صاحب اندرون لاہور والی سائڈ پہ جائیں تو کبوتر بازی کا بڑا شوق ہے, مغل پورے میں جائیں. لیکن وہ نایاب جانور, نایاب پرندے تو عام آدمی افورڈ ہی نہیں کر سکتا ہے. خیر آگے بڑھیں گے. کھوکھر صاحب کل آرمی چیف جنرل راحیل شریف بھی لاہور میں موجود تھے اور گیریزن اکیڈمی کی تقریب میں شریک رہے, اور اپنے خطاب میں انہوں نے کہا کہ بھارتی پروپیگنڈے کا بھرپور جواب دیا جائے گا, دشمن کی چالوں پر گہری نظر. جی بالکل, کل لاہور چھاؤنی میں ایکسرسائز بھی ہوئی ہے اور یہ جنرل راحیل شریف صاحب تشریف لائے ہیں, اور یہ بڑا انڈیا کو ایک سخت میسج بھی گیا ہے کہ پاکستانی فوج کم از کم جنگ کے لیے تیار ہے, قوم بھی تیار ہے, حکومت بھی تیار ہے اور فوج بھی تیار ہے. اور فوج نے اپنی تیاریوں کا جائزہ بھی لیا اور عوام کو یہ میسج دیا ہے اور دشمن کو بھی یہ میسج دیا ہے کہ ہم بالکل تیار ہیں. اور تمام طرح میں بتاؤں کہ 1965 کی جنگ کے واقعے کے بعد دشمن اس چیز سے تو باور ہے, اور وہ جو خواب ایک دیکھتا تھا کہ گورنمنٹ کالج میں آ کے چائے پیئیں گے اگلی شام کو, جی سی میں بھی ان کی بڑی خواہش تھی کہ گورنمنٹ کالج میں ان کے بھارتی فوجی افسران تھے. یہ تو اتنے میڈیا پہ ضرور یہ اپنی جو کر سکتے ہیں, اس کے بعد یہ تو ہمارے 2-4 سپاہیوں سے ہی جو ہے وہ جو بہادر شیر جوانوں سے ہی ڈر جاتے ہیں. ان لوگوں کے لیے تو صرف ایک جو رن وے پہ ہمارے جہاز اتر گئے تھے, آپ یقین کریں کہ ان کی نیندیں بھی اڑ گئی ہوں گی. تبھی تو ان کا تو میڈیا کا یہ حال ہے اور پروپیگنڈا کا کہ ہمارا ایک کبوتر, کھوکھر صاحب ایک کبوتر چلا جائے نا, ہمارا ایک کبوتر, تو وہ اس سے ان کو نیند نہیں آتی کہ اس کو, اور اس کبوتر کو چیڑ پھاڑ کر کے اس کو دیکھتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا. ہمارے فوجی تو بڑی دور کی بات ہے, ہماری صرف جہاز ابھی رن وے پر اترے تھے اور آپ یقین کریں کہ ان کی چیخیں نکل گئی, وہ پورے دنیا میں یہ شور مچانا شروع ہو گیا. اور دوسری جانب آپ واگا بارڈر پر دیکھ لیں, ہمارے شاہین جو ہیں وہ پرجوش ہیں اور انڈینز کو سانپ سونگا پڑا ہے, کوئی تقریب دیکھنے نہیں آ رہا. جنگیں جب بھی ہوتی ہیں نا, آپ نے غزوہ بدر کی بھی واقعہ جو ہم نے پڑھا ہے, وہ ہمیشہ جذبہ ایمانی سے جیتی جاتی ہے. اور جب جذبہ ایمانی اتنا مضبوط ہو, الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہمارے بہادر افواج, دنیا کی سب سے بہترین فوج پاکستانی فوج ہے, اور دنیا کے سب سے اہم مقامات پر ہمیشہ پاکستانی فوج نے کبھی بھی, جب بھی بھارت نے صرف سوچا ہے اور پاکستان نے انہیں ایسا منہ توڑ, پاکستانی بہادر افواج نے ایسا منہ توڑ انہیں جواب دیا ہے کہ ان کے جو خواب تھے وہ ایک صرف خواب ہی دیکھتے رہتے ہیں. پھر وہ جوتشیوں میں جاتے ہیں, مندر میں جاتے ہیں اور پھر اپنی پرارتھنا وغیرہ کرتے رہتے ہیں. لیکن پاکستانی فوج کے محض, میں نے آپ کو بتایا کہ صرف جہاز, صرف رن وے پہ اتر جانا, وہی ان کے لیے اتنے ہوتے ہیں کہ انہیں راتوں کو نیند نہیں آتی. بالکل صحیح کھوکھر صاحب, تو ہمارے شاہینوں کا جوش تو ختم نہیں ہو رہا. جی بالکل, ہماری فضائیہ, ہماری بحریہ, ہماری آرمی, تینوں فوج جو ہے وہ تیار ہے اور دشمن ان سے ڈرتا ہے. آپ کو بتاؤں کہ ہماری جو خاص طور پر جو پروفیشنلزم ہے فوج میں, وہ انڈیا کے مقابلے میں زیادہ ہے. دوسرا ہمارا ایک جذبہ جو ہے ایمانی, جذبہ ایمانی جو ہماری فوج کے پاس ہے. پھر ہمارے پاس اسلحہ جو ہے وہ امریکی اسلحہ زیادہ اسلحہ ہے, باقی چائنا کا اسلحہ ہے. انڈیا کے پاس زیادہ تر اسلحہ جو ہے نا وہ رشین اسلحہ ہے, اور اس کے مقابلے میں ہمارا جو اسلحہ ہے وہ بہتر ہے. ہمارے پائلٹ جو ہے وہ بہتر ٹرین یافتہ ہیں, اور اس والے سے ہم کسی بھی وقت انڈیا سے لڑنے کے لیے تیار ہیں. وہ آجائیں دیکھ لیں, پھر جو ہوگا نہیں, وہ تو میں آپ کو کہتا ہوں کہ وہ یہ جرات نہیں کریں گے, وہ یہ جرات کر ہی نہیں سکتے, کیونکہ میں بتاؤں کہ اسلحہ یا ہونا یا فوج زیادہ یا کم ہونا یہ تو دور کی بات ہے. جو جذبہ ایمانی ہے وہ اتنا وہی کافی ہے کہ ہمارے تو ایس ایس جی ابھی کمانڈوز ہی چلے جائیں تو وہ تو ان کو تو پتہ بھی نہیں چلے گا. اور یہ دیکھیں کہ جس طریقے سے ہمارے جوان, پاک فوج کے بہادر جوانوں نے اپنی ٹینکوں کے نیچے لیٹ گئے, اور انہوں نے ایسی بے شمار مثالیں جو ہیں وہ ہمارے ماضی میں موجود ہیں. بہت شکریہ عمر اسلم. کھوکھر صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ آپ کا. ناظرین یہاں ایک بریک کے بعد ہیڈ لائنز جانے گا اور اس کے بعد پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے.
वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको स्टूडियो में। और इस वक्त हमारे साथ चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर रेलवे मौजूद हैं, मोहम्मद जावेद अनवर साहब। उनसे हम बात करेंगे रेलवे के सिस्टम के हवाले से क्या नई नई डेवलपमेंट्स आ रही हैं और अगर बेहतरी आई है तो वो कैसे पॉसिबल रही, इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जावेद साहब, क्या हाल? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ जी। थैंक यू सो मच जावेद साहब फॉर कमिंग। बड़ी मेहरबानी है आपने बुलाया। तो आप बहुत मसरूफ होंगे क्योंकि दिन ब दिन बेहतरी आ रही है जी। अल्लाह का शुक्र है, काम भी करना पड़ता है और उसके चूँकि रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं तो हम काम खुशी से करते हैं। खुशी से करते हैं और फिर प्रेशर भी बढ़ जाता है कि आपने और करना है नेचुरली जी। जो आगे बढ़ते हैं काम मुश्किल तर होता चला जाता है, लेकिन मज़ा आता है कि रिजल्ट्स आते हैं तो फिर बंदा और काम करता है। बिल्कुल सही। अच्छा जावेद साहब, आपने 82 में CSS किया था और उसके बाद आपने तब से रेलवेज में मतलब 33 इयर्स हो गए, रेलवे साइड क्यों चूज़ किया आपने? हम जब CSS करते हैं तो उसके बाद 12 डिपार्टमेंट्स होते हैं जिनमें से किसी एक में आपको एलोकेशन आनी होती है, तो मेरिट प्लस चॉइस। तो रेलवेज मुझे अच्छी लगती थी, ये मेरा 5th था, तो इसमें मैंने फॉल किया और मैं फिर दोबारा इसको छोड़ के गया नहीं। मुझे ये डिपार्टमेंट अच्छा लगता था और अब भी अच्छा लगता है। तो 33 साल एक बड़ा लंबा अरसा होता है, तो ये एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका? बड़ा ज़बरदस्त। ये एक फेडरल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, नेशनल एक इंस्टीट्यूशन है हमारा, पूरे मुल्क में फैला हुआ है। 4 सूबों में मुझे सर्विस करने का मौका मिला। इससे मैंने बहुत सीखा, अपने मुल्क के बारे में खिदमत करने का मौका मिला और इसमें आप लोगों को सहूलत बहम पहुंचाते हैं। आप कम खर्च में जो लोग इससे बेहतर मसलन एयर को अफोर्ड नहीं कर पाते, अपनी उनकी प्राइवेट कार नहीं है, तो उनके लिए ये सहूलत है और लोगों की खिदमत है। और जब लोग इसमें ट्रैवल करें, मैं उनको फैसिलिटेट कर पाऊँ तो मैं भी खुश होता हूँ। सही। और अभी करंटली अगर बात की जाए तो आप माशाल्लाह सीनियर मोस्ट जो ऑफिसर हैं वो यहाँ पर हैं। सो ये तमाम सफ़र कि आप 17th ग्रेड से आए और अब नाउ माशाल्लाह यूर सीनियर मोस्ट, तो कभी सोचा था कि यहीं पर ये सफ़र कंटिन्यू रहेगा या कभी बीच में ख्याल आया कि चेंज करना? हमें ऑप्शंस भी मिलती हैं ग्रेड 19 से ऑनवर्ड्स के, अगर हम डिपार्टमेंट छोड़ के से सेक्रेटेरिएट में जाना चाहें तो हम जा सकते हैं। तो मैंने कभी भी ऑप्ट नहीं किया। मैं यहाँ काम करके खुश था और मुझे ये डिपार्टमेंट भी अच्छा लगता था। मुझे अपने काम से भी मैं मुतमिन भी था और मुझे बड़ा इंटरेस्ट था, तो मैंने यहीं रहना पसंद किया। अभी भी जब मैं 22 में गया हूँ तो भी ऑप्शंस थे कि मैं फेडरल सेक्रेटरी भी जा सकता था किसी और डिपार्टमेंट का। तो फर्स्ट टाइम ये पोस्ट क्रिएट की गई CEO की और इसको BS 22 में अपग्रेड किया गया। तो अल्लाह ताला के फजलो करम से मुझे ये सादत भी मिली कि इस डिपार्टमेंट का ग्रेड 22 में मैं पहला CEO बना जो है वो यहाँ पर बने। बिल्कुल सही। अच्छा, अब आपने वो टाइम भी देखा जब रेलवे की हालत हम सब जानते हैं और इस तरह से ट्रस्ट भी नहीं था लोगों को रेलवे पे और उस तरह से फैसिलिटेट भी नहीं किया जाता था। रेसिप्रोकल थिंग है, ना डिलीवर किया जा रहा था ना लोगों को मिल रहा था। अब आकर हालात बहुत बेहतर हो गए हैं, वो उसकी छोटी छोटी मिसालें हैं जो हम बाद में डिस्कस ज़रूर करेंगे। तो ये चेंज जो है ये किस तरह मुमकिन हो सका? बात यह है, आज से 3 साल पहले तकरीबन रेलवेज़ लोएस्ट एप पे चली गई थी। मुझे भी 33 साल हो गए हैं। तो रेलवेज़ जब मैं आया हूँ थोड़ी सी बेहतर थी। हम ये नहीं कह सकते कि हमारी बेहतरीन रेलवेज़ में से थी, लेकिन फिर ग्रेजुअली डिक्लाइन इसमें आया और उस डिक्लाइन की बहुत सी वजूहात हैं। अगर हम उनको डिस्कस करें अलहदा से तो ये एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट बन जाता है। लेकिन इंसिडेंटली 3 साल पहले ये अपने लोएस्ट एप पे चली गई, जहाँ हमें ये भी पता नहीं होता था कि आज हम ये ट्रेन चला पाएंगे या नहीं। एक दिन का हमारे पास तेल नहीं होता था और फ्रेट ट्रेन जो हैं ये हमारी 1 से भी कम एवरेज हो गई थी एक्सपोर्ट। अच्छा। तो पैसेंजर ट्रेन का भी डेली कैंसिल होती थी, पता नहीं होता था कि ये ट्रेन आज हम चला पाएंगे कि नहीं। उसके बाद फिर एक चेंज आई डिपार्टमेंट में और चेंज वो ये आई कि एक तो हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप चेंज हुई। अब हम सिविल सर्वेंट्स अपोलिटिकल होते हैं, हमारा कोई पॉलिटिक्स से ताल्लुक़ नहीं होता, लेकिन जो डिपार्टमेंट में चीज़ें हो रही हैं चूँकि मुझे एक्सप्लेन करना है और बताना है कि हाउ डिड इट हैपन, तो मुझे सारी बात करना पड़ेगी। तो गवर्नमेंट ने ये फ़ैसला किया कि इस डिपार्टमेंट को
प्रोफेशनल्स को अलाउ करना है कि वो इसको प्रोफेशनली मेरिट्स पे रन कर सकें। सही। तो अगर मैं एक सेंटेंस में बोलूं तो वो ये है कि वी वर अलाउड टू वर्क एज वी शुड वर्क बीइंग प्रोफेशनल, सो वी डिड इट एंड अल्लाह हेल्प्ड अस, और चीज़ें चेंज होना शुरू हो गई। अब अगर हम फैक्टर वाइज करेंगे तो फिर इसमें फर्दर सब सब्जेक्ट्स इसके बन जाएंगे, इसके बाद जो है वो आना शुरू हो जाएंगे। इख्तियारात की मुंतकली कितना ज़रूरी होता है किसी भी चीज़ को बेहतर बनाने के लिए? देखें, अगर आप इख्तियारात का इर्तिकाज़ रखेंगे अपनी ज़ात तक तो इसके दो तरह के असरात मुरतब हो सकते हैं। अगर तो जो ये आप समझ लें डिक्टेटोरियल मैनेजमेंट स्टाइल है, उसको अपनाने वाला बहुत अच्छा बंदा हो तो इसके पॉजिटिव असरात भी आ सकते हैं। सही। लेकिन मैं पार्टिसिपेटरी मैनेजमेंट पे बिलीव करता हूँ, और इसमें बिलीव करता हूँ कि जिसका जो काम है उस पर ट्रस्ट किया जाए और उससे वो काम लिया जाए। ठीक ठीक, बिल्कुल सही कहा आपने, और मेरे ख्याल से यही होना चाहिए, तभी वो लोग उस जगह पर मौजूद हैं ताकि वो अपना काम हैंडल कर सकें बेहतर तरीके से। अच्छा, रेलवे की टाइमिंग्स के हवाले से, जैसे आपने कहा कैंसिल हो जाया करती थी, लास्ट मिनट तक नहीं पता होता था कि जाएंगी या नहीं जाएंगी, ये किस तरह बेहतर की गई? अब 2-3 दफ़ा मुझे खुद भी इत्तेफाक हुआ सफ़र करने का, पंक्चुअलिटी इस कदर अमेजिंग हो चुकी है कि आप खुद सरप्राइज हो जाते हैं। अल्लाह का शुक्र है, अब पंक्चुअलिटी हमारी 70 से तो ऊपर ही रहती है, जो कि अच्छी है, बुरी नहीं है। हम 80 को टारगेट कर रहे हैं और अल्टीमेटली तो टारगेट 100% होता है। इसके फिर इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो मिल के सारे फैक्टर्स इसको बेहतर करते हैं। तो चूँकि आज से 3 साल पहले लोकोमोटिव्स की हालत ठीक नहीं थी, फाइनेंशियली हम ठीक नहीं थे, डिसिप्लिन ठीक नहीं था, तो इन सारी चीज़ों के, और कुछ ये भी है कि हमारे एसेट्स जो हैं वो डिके कर रहे हैं और उन पे गवर्नमेंट की तवज्जो उतनी नहीं रह गई थी, कुछ रोड की तरफ ज़्यादा हो गई थी, रेलवेज़ विद द पैसेज ऑफ टाइम निगलेक्ट होती चली गई। तो फिर जब हमने सारी चीज़ों पे तवज्जो की, अपने रेक्स को बेहतर किया, ट्रैक्स को स्ट्रेंथन किया, लोकोमोटिव्स की हालत बेहतर की, डिसिप्लिन को बेहतर किया, तो चीज़ें मॉनिटरिंग ठीक की, तो चीज़ें अल्लाह के फजल से ठीक होना शुरू हो गई। और अब एक हम ऐसी स्टेज पे हैं कि पिछले अगर 3 साल का अगर आप देखें, हमारा कोई भी इंडिकेटर देखें तो वो इतनी ग्रोथ है कि वो एक तरह की हैरान कुन ग्रोथ है। सही, वो सरप्राइजिंग एलिमेंट जो है वो, क्योंकि शायद एक टाइम था जब आपने एक्सपेक्ट करना छोड़ दिया था रेलवे से, और जब फिर अब इस तरह के प्लेजेंट सरप्राइजेस मिलते हैं तो डेफिनेटली खुशी भी होती है। लेकिन जब ये सब, अगर हम फैसिलिटीज़ की बात करें विद इन द ट्रेन, डब्बों की हालत, सिटिंग पोजीशंस, वॉशरूम्स की कंडीशंस, ये कब वक्त आएगा कि ये हमें जो है वो सरप्राइज़ करेंगे और बेहतर? अभी आपने मेरा ख्याल है लेटेस्ट ट्रेवल नहीं किया, अगर आप करें तो आपको एक नुमाया फ़र्क आना नज़र आना शुरू हो जाएगा। हमने अपने रेक्स अपग्रेड किए हैं, हमारे वाशरूम्स अल्लाह के फजल से बिल्कुल आपको साफ़ मिलेंगे, फ्यूमिगेशन करा रहे हैं, और ट्रेन्स में फ़र्स्ट टाइम हमने वाईफाई की सहूलत दे दी है, खाना हम ऑन बोर्ड देते हैं, फिर साफ़ सुथरी बेडिंग देते हैं, तो एक बड़ी तब्दीली आपको नज़र आएगी। मैं आपको इनवाइट करता हूं कि आप अब ट्रैवल करके देखें। चलें, मैं ज़रूर इस पे ट्रैवल करूंगी, और मैं चाहती हूं कि वो भी जो है वो, क्योंकि खुशी होती है जब एक ऐसा इदारा जो पाकिस्तान की तरक्की में, पाकिस्तान की मईशत को मजबूत बनाने में किरदार अदा कर सकता है, वो ग्रो करे, तो डेफिनेटली खुशी तो होती है। और इसी तरह से पूरी दुनिया में जब देखा जाए तो रेलवेज़ जो हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, और अब मॉडर्न तरीक़ेकार भी आ रहे हैं और टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट भी किया जा रहा है। जैसे आपने वाईफाई की मिसाल दी कि वाईफाई देना शुरू कर दिया गया, तो वो एक बेहतर सहूलत के तौर पर गिरदाना जाता है। दूसरी तरफ अब ई टिकटिंग शुरू की जा रही है, सो ये क्या प्रोजेक्ट है, किस तरह से वर्कआउट करेगा, इसका इनोग्रेशन? ई टिकटिंग अभी तजर्बाती तौर पे इस वक्त भी अवेलेबल है बिटवीन रावलपिंडी लाहौर, जितनी हमारी 4, उनको हम रेल कार्स बोलते हैं, तो ट्रेन ही वो जी। तो उन चारों में, प्लस ग्रीन लाइन की कराची से लेके इस्लामाबाद तक, इस वक्त भी अगर आप ई टिकटिंग अवेल करना चाहें तो वो तजर्बाती तौर पे अवेलेबल है, और लोग उसको अवेल कर रहे हैं। 15 लोग कर रहे थे परसों तक, और कल से 30 टिकट हमारे जो हैं वो ई टिकटिंग के थ्रू बिके हैं। उसमें यह है कि आप अपने घर बैठे अपने बेडरूम से लैपटॉप पे अपनी पसंद की सीट खुद रिजर्व कर सकते हैं। अच्छा जी बिल्कुल, आपको किसी रिजर्वेशन ऑफिस पे फिजिकली जाने की ज़रूरत नहीं है, इवन सीट का चॉइस हमने दिया है। तो इसका
3 को हमारा इरादा है इसको फॉर्मली इनाग्रेट करने का, अगर आगे पीछे भी डेट गई तो ज़्यादा नहीं जाएगी, और फिर हम इसमें आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके बाकी सब ट्रेन्स को ऐड कर देंगे, और बहुत कम अरसे में से 1-2 महीने के अंदर अंदर हमारी सारी रिजर्व जो अकोमोडेशन है वो ई टिकटिंग के जरिए हुआ करेगी। और मेरे ख्याल से ये बेहतरीन सहूलत है कि लोग घरों में बैठे ही अपनी सीट्स जो है वो रिज़र्व कर सकते हैं, अपनी बुकिंग जो है वो करा सकते हैं, और इस तरह की और भी बहुत सी सहूलियात जो हैं वो फराहम की जा रही हैं। बहुत से प्रोजेक्ट्स हैं रेलवेज़ के जो चल रहे हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला हम आगे बढ़ाएंगे। ई टिकटिंग की हम बात कर रहे थे, तो दूसरी जानिब 23 स्टेशन की अपग्रेडेशन भी की जा रही है। जावेद साहब, स्टेशन की अपग्रेडेशन से क्या मुराद होती है, क्या क्या चीज़ें जो हैं वो इन्वॉल्व की जाती हैं? ये जो 23 स्टेशन है ना जी, इनको हम एक तरह का बिल्कुल नया स्टेशन बनाएंगे। इस वक्त 5 स्टेशन पे काम भी जारी है। 100 साल से ज़ायद अरसा हो गया इन बिल्डिंग्स को बने हुए, तो वो स्टेशन जिनकी कोई हेरिटेज वैल्यू नहीं थी, आर्किटेक्चरली वो इस काबिल नहीं थे कि उनको रखा जाए, उनमें कोई खूबसूरती हो, और वैसे बिल्डिंग्स डिके कर गई हुई थी, तो हम उनको दोबारा बना रहे हैं। दोबारा इस तरह बना रहे हैं कि उस एरिया का जो आर्किटेक्चर है, मसलन बहावलपुर हम बना रहे हैं, तो वहाँ हम जो नूर महल है उससे हमने कुछ चीज़ें ली। इस तरह जो उस इलाके का अपना एक तामीराती हुस्न वहाँ है, उसके मुताबिक हम बना रहे हैं, नंबर 1। नंबर 2, मॉडर्न फैसिलिटीज़ वहाँ दी जाएंगी, एस्केलेटर्स लगाए जाएंगे, एयर कंडीशनड वेटिंग हॉल्स बनाए जाएंगे। तो ये हम 23 स्टेशन हमने चुने हैं चारों सूबों में से। 5 पे काम जारी है और बाकी पे भी करेंगे। इधर अगर स्लाइड होती आप देखते तो आप देखते कितनी खूबसूरत बिल्डिंग्स हैं वो तो आपको कवर कराएंगे। क्या लाहौर का रेलवे स्टेशन कहीं शामिल किया गया उसमें? लाहौर रेलवे स्टेशन को हम फॉर दैट मैटर रिकंस्ट्रक्ट नहीं कर सकते। इसकी आर्किटेक्चरल वैल्यू इतनी ज़्यादा है कि इसको, ये हेरिटेज है हमारी, इसको हम ठीक करेंगे और ठीक करना इसका शामिल है इसमें। लेकिन एक हमारे ज़हन में ये है कि हम एक मॉडर्न टर्मिनल लाहौर में और बनाएं। अच्छा। बहुत बड़ा। इसके अलावा इसको तो हम छेड़ेंगे नहीं ज़्यादा, क्योंकि इस बिल्डिंग को हमने ऐसे ही रखना है। उसके लिए मुख्तलिफ तजावीज़ हैं हमारे पास से कोट लखपत में खासी जगह है, तो एक हम ये कंसिडर कर रहे हैं कि एक बड़ा टर्मिनल, मॉडर्न टर्मिनल जिसमें सब सहूलियात हों, कोट लखपत में बनाया जा सकता है, क्योंकि लाहौर बहुत ज़्यादा फैल गया। आपको पता है उधर रायवंड तक लाहौर चला गया, इधर कसूर तक लाहौर चला गया, अगर बैरिया टाउन से आगे तक कितनी दूर तक आबादी चली गई है। तो एक टर्मिनल हमें एक और मॉडर्न बनाएंगे और लाहौर को उसकी शेप चेंज किए या ख़राब किए बगैर उसको ठीक करेंगे। बिल्कुल सही। और मेरे ख्याल से ये बड़ा अच्छा आइडिया होगा, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है तो मज़ीद फैसिलिटीज़ जो हैं वो फराहम की जाएंगी। अच्छा जावेद साहब, रेलवेज़ का जो नया सिग्नल सिस्टम है वो कहाँ तक पहुँचा है? सिग्नलिंग सिस्टम के हमारे 2 प्रोजेक्ट्स चल रहे थे, उसमें से एक कंप्लीट हो गया, एक अभी चल रहा है। हमारा सिग्नल का निज़ाम फरसूदा हो चुका था, बहुत पुराना था, और फिर हमने लोधरा से लेके लाहौर तक ट्रैक भी डबल कर लिया। अब अल्लाह के फजल से कराची से लेके शादरा तक हमारा ट्रैक डबल हो चुका है। तो जब हमने ट्रैक भी डबल किया तो वहाँ जो सिंगल लाइन का सिस्टम था वो ख़त्म हो गया और वहाँ डबल लाइन वाला लगाना था। तो अब हमने बेहतरीन जो मॉडर्न दुनिया में है उसको कंप्यूटर बेस्ड इंटरलॉकिंग कहते हैं, उस पे काम हो रहा है बड़ा तेज़ी के साथ, और हर महीने हम एक स्टेशन नया खोलते चले जा रहे हैं। अच्छा। और इसको हम बढ़ा के फिर अगला जो इसका स्टेप है वो है सेंट्रलाइज्ड ट्रैफिक कंट्रोल, CTC सिस्टम। तो हम उस पे ले जाएंगे। फिर एक ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम है, उसको ATP कहते हैं, वो लाएंगे। फिर हम इसको सेटेलाइट के साथ लिंक कर देंगे। तो ये बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, इंशाल्लाह अगले 2-3 साल में आप अच्छी तब्दीलियां देखें। बिल्कुल सही। अच्छा, चारों सूबों की अगर हम बात करें तो अभी तक कंपैरेटिवली अगर कंपैरिजन किया जाए तो बेहतरीन से बेहतरीन सहूलियात कौन से सूबे में है?
دیکھیں ہے تو ایکولی ہم ہیں جی، ہم ہیں فیڈرل گورنمنٹ، ہم ہیں پاکستان. بالکل. ابھی آپ نے دیکھا ہم نے آزادی ٹرین جو چلائی ہے تو ہم نے ملک کے گوشے گوشے میں آپ سمجھ لیں پورا پاکستان کندھوں پہ اٹھا کے ہم جگہ جگہ دکھا کے آئے ہیں، جس میں چاروں صوبوں کا کلچر بھی تھا، اور پھر ہمارے جو ڈیفرنٹ پروجیکٹس ہیں ڈیفرنٹ فیلڈز میں، وہ صرف ریلویز کے بارے میں نہیں تھی، وہ لے کے گئے ہیں. تو ہم صوبوں کی بات نہیں کرتے کہ کس صوبے میں سب سے زیادہ سہولیات ہیں، سارے صوبے ہمارے اپنے ہیں. اب ہم جو سی پیک میں ہم انشاءاللہ پشاور سے شروع کر رہے ہیں ڈبلنگ آف ٹریک ٹورڈز لاہور. تو اگر ایک گاڑی لاہور سے کراچی جاتی ہے تو وہ ادھر اگر لاہور ہے تو ادھر کراچی بھی ہے. تو اسی طرح ایک گاڑی اگر پشاور سے جائے گی کوئٹہ تو وہ کم از کم 3 صوبوں کو تو وہ ٹچ کرتی ہوئی جائے گی. تو یہ سہولیات سب کے لیے ہیں. بالکل صحیح. اچھا، یہ جو سی پیک منصوبہ ہے اس کے بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا معیشت کو سٹرونگ کرنے میں کس طرح کردار ادا کرے گا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ریلویز ان اٹ سیلف معیشت میں بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے، اور جتنا مثبت کردار ریلویز کا معیشت میں ہوتا ہے وہ ریلویز کی اپنی بیلنس شیٹ میں نظر نہیں آتا. بہت سی چیزیں ہیں جو انڈائریکٹلی معیشت میں کنٹریبیوٹ کر رہی ہوتی ہیں، لیکن اگر ریلویز کی آپ پیور بیلنس شیٹ دیکھیں آپ کو نظر نہیں آئیں گی. میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں کہ جب ریلویز آج سے 3 سال پہلے بالکل لوئسٹ ایپ پہ چلی گئی تھی اور فریٹ سیکٹر سے ہم آلموسٹ آؤٹ تھے، تو ایک 40 فٹ کا کنٹینر کراچی سے بائی روڈ لاہور 2 لاکھ روپے فریٹ کاسٹ کر رہا تھا. اب جب ہم میدان میں آ گئے تو روڈ نے 96,000 لینا شروع کر دیا اور ریلویز 86,000 لے رہی ہے. تو آپ دیکھیں روڈ کا کرایہ جو تھا وہ آدھے سے بھی کم ہو گیا، لیکن وہ جتنا معیشت میں فرق پڑا، جتنا اس نے ان پٹ دی، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کم ہوا، وہ میری بیلنس شیٹ میں نظر نہیں آئے گا، لیکن وہ ملک کی اکانومی میں تو ہو گیا نا. تو اسی طرح ریلویز جب ترقی کرے گی، ریلویز ملک کی اکانومی کے لیے انٹیگریٹی کے لیے اسٹریٹجک امپورٹنس اس کی ہوتی ہے، باقی ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو اس کا سارا جو ہے نا وہ فگرز ہی میں پلس میں، فگرز میں بھی آپ دیکھیں تو ہماری جو گروتھ پچھلے 3 سال کی ہے نا وہ 200 چھوڑ 300% کو ٹچ کر رہی ہے، جو انپریسیڈنٹڈ ہے. ہم اپنے سارے ارننگز کے ہسٹری کے ریکارڈ توڑ بیٹھے ہوئے ہیں پچھلے سال، اور اس سال ہم نے اپنے ہی ریکارڈز کو امپروو کیا ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری بیلنس شیٹ میں تو جو آپ کو پلس نظر آئے گا ہمارے بہت سے انڈائریکٹ بینیفٹس جو اکانومی میں جا رہے ہیں، جو انوائرمنٹ میں جا رہے ہیں، وہ میری بیلنس شیٹ میں تو شاید نظر نہ آئیں لیکن ملک کی بیلنس شیٹ میں ضرور نظر آئیں گے. بالکل صحیح کہا آپ نے. سو سی پیک منصوبہ جو ہے وہ ایڈیشن ہوگا اس تمام بینیفٹس. سی پیک جی اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو مکمل کرے، اس سے ہمیں بہت زیادہ فائدہ ریلویز کو ملنے والا ہے. فار دیٹ میٹر اب شادرہ تک ہمارا ٹریک ڈبل ہے، سی پیک میں ہم اس کو پشار تک ڈبل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اس پہ کام ہو رہا ہے، اور اس وقت اس کی پری ڈیزائننگ ہو رہی ہے انشاءاللہ ٹینڈرنگ سے پہلے. پھر اس وقت ہماری میکسیمم پرمیسیبل سپیڈ آن دا سسٹم 120 کلومیٹرز ہے. ہمارا ارادہ ہے کہ ہم اس کو بڑھا کے 160 کلومیٹرز کریں گے. تو اس سے کراچی اور لاہور کے درمیان آپ دیکھیں ایون پشار اور کراچی کے درمیان فاصلہ جو ہے وہ بہت کم عرصے میں ہو جائے گا. اس کے علاوہ اور اس میں بہت سی چیزیں ہیں. اس میں آگے جا کے پھر ہم الیکٹریفیکیشن کریں گے. پھر کچھ نئے روٹس ہیں، مثلا اس وقت کوئٹہ سے اگر ہم نے پشار جانا ہے تو ہم پہلے سکھر روڑی جاتے ہیں، پھر مین لائن کو پکڑتے ہیں، اور آلموسٹ 40 آورز میں ہم کوئٹہ سے پشار پہنچتے ہیں. ہم ایک نئے روٹ کا سروے کر رہے ہیں جو ہم وایا زوب اس کو ڈی آئی خان پشار کو ملائیں گے. تو اس سے کوئٹہ سے پشار تک کا جو ٹائم ہے وہ ٹریول ٹائم کام ہو کے 9 گھنٹے پہ آ جائے گا. ٹھیک ہے. تو نئے روٹس جو ہیں وہ نکالے جا رہے ہیں. بہت سی چیزیں. کب تک ایکسپیکٹڈ ہے کہ ٹرینز چلنا شروع ہو جائیں گی یا کام مکمل ہوگا؟ کام یہ اس میں پھر ہم نے فیزز بنائی ہیں نا، سارا کام یکدم تو ہو نہیں پاتا. اس کو ہم نے گوادر کے ساتھ لنک بھی کرنا ہے. تو پہلی فیز جو ہے اس میں ڈبلنگ آف ٹریک لاہور سے پشار والا جو ہے وہ ہو جائے گا. اپ گریڈیشن آف مین لائن ہو جائے گی، کیونکہ ہماری زیادہ تر آبادی جو ہے وہ اس وقت جو ML1 ہماری ہے پشار سے اسلام آباد لاہور کے راستے روڑی کے راستے جو کراچی جاتی ہے، زیادہ آبادی اور ٹریفک کا جو زیادہ
बोझ है वो इस पे, सबसे पहले इसको अपग्रेड किया जाएगा और इसके बाद फिर फेजेस में ये सारे काम, ये नहीं कि बाकी काम रोके जाएंगे, वो भी होंगे, लेकिन इस तरह 1 बाय 1 ये काम होते चले जाएंगे। तो कितना टाइम लगेगा अप्रोक्सीमेटली, अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ? देखिए काम जितना करने वाला है ना पाकिस्तान रेलवेज में, तो मेरा ये ख्याल है कि अगले 20-30 साल हम काम करते रहें तो पता नहीं हम वहाँ पहुँच पाए जहाँ लोग पहुँच गए हैं। अब लोग 300+ पे जा रहे हैं, अब हम 120 पे जा रहे हैं, तो काम बहुत करने का है, तो जितना तेज़ी से करेंगे उतना जल्दी निपटेगा, लेकिन टाइम लगेगा क्योंकि काम बहुत है। बिल्कुल सही, काम बहुत है और मेहनत सख्त करनी पड़ेगी, तभी हालात जो हैं वो बेहतर होंगे। लेकिन अब हमें रेलवे इंतज़ामिया पे और आप पे ख़ास तौर पे ट्रस्ट होना शुरू हो गया है कि ये जो सिस्टम है खुद ब खुद डेवलप होगा और चीज़ें जो हैं वो बेहतर होंगी। अच्छा जावेद साहब, आपने बार बार एसेट्स की बात की कि रेलवे के जो एसेट्स हैं वो भी सोर्स बनते हैं, सपोर्ट बनते हैं रेलवेज़ को बेहतर बनाने के लिए। अब बहुत सी जगहों पर ये जिक्र आता है कि जो रेलवे की ज़मीनें हैं उन पर कब्ज़ा हो जाता है। सो ये कब्ज़ा छुड़ाने के लिए हुकूमत पाकिस्तान किस हद तक सपोर्ट करती है, रेलवेज़ की अपनी स्ट्रेटजीज़ क्या हैं, कैसे मैनेज किया जाए इसे? अब ये भी एक सैड पार्ट ऑफ स्टोरी है, जहाँ कोई सरकारी एसेट नज़र आता है ना लोगों को, तो कोशिश वो करते हैं कि इसको इंक्रोच कर दिया जाए, जो एक अच्छी टेंडेंसी तो नहीं है सोसाइटी में। रेलवेज़ के साथ बैड लक ये रही है कि रेलवेज़ के एसेट्स रेलवेज़ के नाम है नहीं, ये शायद लोगों को बहुत कम पता होगा। ज़मीनें सूबों के नाम पे हैं, और जब इंक्रोचमेंट्स को हम रिमूव करने जाते हैं तो हमें कोर्ट्स में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है कि वो कहते हैं ज़मीन तो आपके नाम है ही नहीं। तो फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक डिसीजन लिया कि रेलवेज़ की ज़मीनें रेलवेज़ के नाम पे मुंतकिल कर दी जाएँ, ताकि ये अपनी ज़मीनों की बेहतर निगहदाश्त कर सकें और इंक्रोचमेंट्स भी रिमूव भी करवा सकें और फर्दर ना हो। तो इसमें अभी अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने भी लिखा सारे प्रोविंसेस से, मैं खुद और फेडरल मिनिस्टर साहब और मैडम चेयरपर्सन हम लोग जाके चीफ मिनिस्टर से मिले, चीफ सेक्रेटरी से मिले। तो इसमें पेशावर में जो इस वक्त हमारी केपी की गवर्नमेंट है, उन्होंने तकरीबन 90% एसेट्स हमारे नाम पे कर दिए हैं। अच्छा। जबकि बाकी प्रोविंसेस ने अभी नहीं किए। तो अभी हम सोच रहे हैं कि शायद हम फिर अदालत उज़्मा में जाएं इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए। तो सबसे पहले तो ये ज़रूरी है कि रेलवेज़ के एसेट्स रेलवेज़ के नाम पे किए जाएं, डॉक्यूमेंटेशन जब तक आपके पास नहीं है तो फिर आप क्लेम ही नहीं कर सकते। फिर लिटिगेशन में जाके ना हमें काफ़ी दिक्कत आती है। ठीक है, तो मेजर इसमें ये है, इस पे हम काम कर रहे हैं। तो सर अगर फॉर एग्जांपल कन्वर्ट हो भी जाते हैं, और ख़ास तौर पर मैं पंजाब की बात करूं या इवन लाहौर की ख़ास तौर पर बात करूं, तो यहाँ पर बहुत सी रेलवेज़ की ज़मीनें हैं जहाँ पर कब्ज़ा माफिया बहुत सालों से काबिज़ हैं। वो लेट्स से आपके नाम हो जाते हैं, उस पर इम्प्लीमेंटेशन हो जाता है, उसके बाद क्या पॉलिसी अपनाई जाएगी? क्योंकि कब्ज़ा माफिया को हटाना कोई आसान काम नहीं है, फिर बासर शख्सियात भी इन्वॉल्व हो जाती हैं, बड़े बड़े नाम भी सामने आ रहे होते हैं, तो कैसे इसे मैनेज किया जाए? मज़े की बात यह है कि इस वक्त भी हम इंक्रोचमेंट रिमूवल बंद करके नहीं बैठे हुए। अभी रिसेंटली हमने लाहौर, इतना आप देखें सेंसिटिव है कि बड़ा शहर है, प्रॉपर्टी की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, प्रॉपर्टी की जितनी ज़्यादा वैल्यू हो उतना ही लोग उसको ज़्यादा क्लिंग करते हैं और उनसे छुड़वाना मुश्किल हो जाता है। इसके बावजूद हमने बदामी बाग से लाहौर तक काफ़ी ज़मीन खाली करवाई है, और अभी इस पर हम काम कर रहे हैं, और पिछले 3 साल में फर्दर हमने इंक्रोचमेंट होने नहीं दी, और आहिस्ता आहिस्ता हम अपनी इंक्रोचमेंट छुड़वाते जा रहे हैं। तो इस पे हम लगे रहेंगे। सबसे पहले ये है कि फर्दर इंक्रोचमेंट रुकें ताकि ये और ना बढ़े, और फिर आहिस्ता आहिस्ता हम पिछली, लेकिन उसके लिए फिर ओनरशिप चाहिए होगी। जब तक वो ट्रांसफ़र नहीं होगा चीज़ें जो है वो बेहतर नहीं होंगी। अच्छा, दूसरी जानिब रेलवे जो है वो अपने मुलाजिमीन के लिए बहुत सी फैसिलिटीज़ हैं, जैसे स्कूल है, हस्पताल है, रहने की जगह है, उनकी हालत कब बेहतर होगी और उनको किस तरह से अकोमोडेट किया जा रहा है, इस पर बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, यहाँ पर ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला हम आगे बढ़ाएंगे। पाकिस्तान रेलवेज़ की हम बात कर रहे हैं, बेहतरी की बात कर रहे हैं, और चीज़ें चूँकि बहुत ज़्यादा अच्छी हो रही हैं तो उनको डिस्कस कर रहे हैं कि और मज़ीद बेहतरी किस तरह से आ सकेगी। तो अभी मैं रेलवे एम्प्लॉयज़ की बात करना चाहूँगी। जावेद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, CEO रेलवे। और जावेद साहब, एम्प्लॉयज़ के लिए स्कूल्स, रिहाइश का हस्पताल,
یہ کب بہتر ہوگا؟ آپ ریلوے اسکولس کی حالت دیکھیں، مطلب آپ خود بھی اس چیز پہ. جی میں عرض کرتا ہوں، اصل میں جب ڈپارٹمنٹ انحطاط کا شکار تھا نا، تو کور بزنس ہمارا جو تھا وہی ہم سے نہیں سنبھل رہا تھا، جو گاڑیاں چلانا ہے، جو فریٹ اور پیسنجرز کی ٹرانسپورٹ ہے. تو اگر وہی نہیں ہو رہا تھا تو جو باقی سیکٹرز تھے ان کی حالت تو اس سے بھی خراب ہونی تھی. تو یہی سارے ہمارے اداروں کے ساتھ ہوا. اور اب چونکہ ہمارا کور بزنس بہتر ہو گیا ہے اللہ کے فضل سے، ہماری ریونیو سٹریمز بہتر ہو گئے، تو اس کا اثر ہمارے سب فیلڈز میں آنا شروع ہوا ہے. اب امپلائیز کے بارے میں ہم اگر بات کریں تو فرسٹ ٹائم ایور ہم نے سارے امپلائیز جو ہیں ان کو انشور کروا لیا ہے. جو آن بورڈ ٹریولنگ امپلائیز ہوں گے وہ انشورڈ ہوں گے، اور آپ کو خوشی ہوگی کہ ہمارے سارے پیسنجرز بھی اب انشورڈ ہیں. یہ بھی ہم نے فرسٹ ٹائم کیا ہے. پھر آپ کی ریزیڈنسز کا جو آپ بات کر رہے ہیں ہمارے سٹاف کی، تو چونکہ ہمارے گھر 100 سال سے زیادہ پرانے ہیں، اس وقت آرچ روفز تھے یا جو بھی سٹائل تھا وہ اب آؤٹ لیوڈ دیئر لائف والی بات ہو گئی ہے. تو اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں 4 جگہوں پہ ہمارے برانڈ نیو ٹاورز بن رہے ہیں جو امپلائیز کے لیے ماڈرن لیونگ اس میں ہم دیں گے. تو ہم نے اس پہ کام شروع کر دیا ہے بڑا تیزی کے ساتھ. لاہور میں کام شروع ہو گیا ہے، کراچی میں کام شروع ہو گیا ہے، اور اس کے بعد کوئٹہ میں، ہم پشاور میں شروع کرنے جا رہے ہیں. ان ساری چیزوں میں تبدیلیاں آئیں گی. اور سکولز میں میں خود پچھلے دنوں اپنے ہمارا ہائی اسکول جو ہے میں وہاں گیا، بچوں نے ماشاءاللہ 100% رزلٹ آیا ہمارے اسکول کا. بچوں نے اتنے اچھے مارکس لیے، میں ان سے مل کے آیا، بڑا خوش ہوا میں بھی، وہ بھی خوش تھے. تو چیزیں بہتری کی طرف چل رہی ہیں، بہتری کی طرف جا رہی ہیں. لیکن یہ انفراسٹرکچر جیسے آپ نے رہائش کی بات کی کہ اب اس میں بہتری لائی جا رہی ہے اور نئے ٹاورز بنائے جا رہے ہیں، اسی طرح اگر اسکول کی حالت بھی بہتر کر لی جائے، چونکہ رزلٹ تو مل رہا ہے اور وہ ایک پازیٹیو ایک پلس پوائنٹ تو ہے، لیکن اس میں اگر آپ ان کو تھوڑا فیسیلیٹیٹ بھی کر دیں گے تو چیزیں ظاہر ہے مزید بہتر ہوں گی. ہمیں یہ بالکل کرنا ہے جی، اور میری اس طرف بہت توجہ ہے. بالکل صحیح. اچھا، دوسری جانب جو لاہور ریلوے کے ارد گرد تجاوزات ہیں، ان کو کیسے ختم کرایا جا سکتا ہے؟ تجاوزات تو کہیں بھی ہیں، ہم نے ختم کرنے ہیں الٹیمیٹلی. اس پہ ہم کام بھی کر رہے ہیں. اس میں جو پریشانیاں آ رہی ہیں وہ بھی میں عرض کر رہا ہوں، کیونکہ ہمارا آزاد ملک ہے، آزاد عدلیہ ہے، ہر بندے کو کورٹ میں جانے کا حق حاصل ہے، اور دیوانی مقدمات جو ہیں ان میں ٹائم بھی لگتا ہے. پھر جو ٹائٹل کا ایشو ہے وہ بھی میں نے ابھی عرض کیا تھوڑا سا. تو اس کے اندر ہی رہتے ہوئے ہم ایک کمپین ہم نے شروع کی ہوئی ہے بڑی میسیو لیول کی، جس میں ہم انکروچمنٹس کو ریموو کر رہے ہیں، اور گریجولی ہماری انکروچمنٹس جو ہیں وہ کم ہوتی چلی جا رہی ہیں. اب ہم بڑھنے نہیں دے رہے. تو اس میں بھی ٹائم لگے گا. دیکھیں، چیزوں کو خراب ہونے میں وقت لگتا ہے اور پھر چیزوں کو ٹھیک ہونے میں بھی وقت لگتا ہے. یہ ہم زیادہ محنت کریں اور تیزی سے کریں تو خراب ہونے میں جتنا وقت لگا ہے، ٹھیک ہونے میں اس سے ہم کم وقت لیں گے ڈیفینیٹلی، لیکن کچھ وقت لگے گا. اور جو تبدیلی آئے گی، جو بہتری آئے گی، وہ انشاءاللہ تعالیٰ لوگ اکنالج کر بھی رہے ہیں. یہ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آپ محنت کریں، چیزوں کو تبدیل کریں، چیزوں کو اچھا کریں، تو پھر ہمارے بھی وہ جو کہتے ہیں نا تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے، ہم اور وگورسلی سارے لگ جاتے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس میں صرف مینجمنٹ شامل نہیں ہے، اس میں ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ پلس ہماری جو مینجمنٹ ہے، اور پھر مینجمنٹ کے آل لیولز، اور ہمارے سب امپلائیز، ایون ٹریڈ یونینز، دے ہیو ہیلپ us a lot. بالکل صحیح ہے. گورنمنٹ کی سپورٹ کے بغیر یہ چیزیں پاسبل نہیں ہوتی ہیں، اور اگر گورنمنٹ خود چاہ رہی ہے کہ چیزیں بہتر ہوں تو پھر ساری چیزیں جو ہیں وہ لائن اپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. بالکل صحیح. جاوید صاحب، بیلنس شیٹ کی اگر بات کی جائے تو ابھی ریلوے کی ترقی کا ریشو کیا جا رہا ہے؟ آپ ایک سمپل میں آپ کو فگرز بتاؤں گا کہ 3 سال پہلے ہمارا ریونیو 18 بلین تھا، یعنی 18 ارب، اور اس سال ہم نے کلوز کیا ہے 36 بلین. تو آپ کوئی اپنے ملک کا کوئی سیکٹر لے لیں، اس کی گروتھ کی یہ ریشو نکالیں کہ 3 ٹائمز ہو جائے 3 سال میں. تو یہ بلکہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا وفد آیا تھا تھوڑے دن پہلے، تو جب ہم نے سارے فگرز ان کو اپنے دکھائے تو وہ اتنے امپریس ہوئے کہ وہ اپنی ٹیم کو چھوڑ گئے ایک ہفتہ کے لیے کہ آپ دیکھیں کہ ہاؤ ڈڈ دے مینیج اٹ. تو اللہ کا شکر ہے سارے پیرامیٹرز پلس جا رہے ہیں. جیسے میں کہہ رہا ہوں فریٹ کی ٹرینز ہماری کم ہو کے تقریباً 1 ٹرین ڈیلی ہو گئی ہوئی تھی، تو اب ایکسپورٹ یعنی کراچی سے ہماری 10 گاڑیوں سے زیادہ چلتی ہیں. اور اس وقت جب میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں
تو تقریباً 65-66 ٹرینیں میری فریٹ کی چل رہی ہیں، تو یہ تبدیلی ہے۔ اچھا، بڑا بیزی اسکیجول ہے آپ کا، اور مطلب اوور دا ایئرز بہت زیادہ ظاہر ہے ہر چیز کو لک آفٹر کرنا اور اس میٹر کو دیکھنا، سارٹ آؤٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ دوسری جانب آپ کا انٹرسٹ لٹریچر میں بھی ہے، سو ریلوے اور لٹریچر یہ ساتھ ساتھ کیسے چل رہے ہیں؟ اور آپ کی یہ بک بھی میرے پاس پڑھی ہے، اگر تم لوٹنا چاہو تو مطلب دس از امیزنگ کہ آپ ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس کے لیے بھی ٹائم نکالتے ہیں۔ یہ جو اگر تم لوٹنا چاہو ہے نا، تو یہ سب کے لیے ہے، یہ ریلویز کے لیے بھی ہے کہ اگر تم لوٹنا چاہو تو تم لوٹ سکتے ہو، تو ریلویز لوٹ رہا ہے نا بہتری کی طرف، اور اس سے آگے جانا ہے، اور اسی طرح ریلیٹ کیا آپ نے جاوید صاحب، اور اسی طرح باقی زندگی کے لیے بھی ہے۔ تو بیسیکلی تو میں لٹریچر کا اسٹوڈنٹ ہوں، میں نے ماسٹرز کیا تھا، پھر CSS کیا، اور کام چونکہ بہت زیادہ تھا اور میں نے اپنا کام پوری زندگی بڑا سیریسلی کیا ہے، تو اتنی پھر ڈیڈیکیشن کے ساتھ کریں تو اپنے لیے وقت کم ملتا ہے۔ صحیح۔ لیکن پھر بھی چونکہ میں لکھتا ہوں، میں پہلے بھی لکھتا تھا، تو میں جب بہت تھک جاتا ہوں نا تو رات چاہے میں 2 بجے فارغ ہوں، میں کچھ نہ کچھ تھوڑا سا یا پڑھ کے یا لکھ کے سوتا ہوں۔ تو پھر میں چاہ رہی تھی کہ آپ کچھ ہمیں ضرور سنائیں اس کتاب میں سے جو آپ کا فیوریٹ۔ یہ ابھی اسی ہفتے یہ شائع ہوئی ہے، اگر تم لوٹنا چاہو۔ اس میں غزلیں بھی ہیں اور نظمیں بھی ہیں، عروضی اور غیر عروضی دونوں طرح کی پوئٹری ہے۔ تو میں آپ کو ایک غزل سنا دیتا ہوں۔ جی جی، غزل سنا دوں پھر؟ جی، جو آپ کو ٹھیک ہے۔ عروضی مجھے تو سب پسند ہے کیونکہ میں نے لکھا ہوا ہے، بالکل تو صحیح۔ غزل سنا دیتا ہوں کہ کوئی تو لفظ سوجے تجھے جو عیاں کرے، کوئی تو کیفیت مجھے پورا بیاں کرے، کوئی تو تیرے حسن کے لائق ہو آئینہ، کوئی تو جانچ کر تجھے صدر جہاں کرے، کوئی ملے تو میری شب غم کی ہو سحر، کوئی تو نور وصل سے پھر صبح یاں کرے، کوئی ملے تو جنت گم گشتہ پاؤں میں، کوئی تو میرا نام بھی ورد زباں کرے، کیا بات ہے، کوئی تو میرے قلب پہ وارد ہو مثل لوح، کوئی تو ختم دل میں اتر کر خزاں کرے، کوئی تو آئے باد بہاری کے سنگ سنگ، کوئی تو میرا کریائے دل گل فشاں کرے، کوئی نگار غم میں بنے میرا ہم رکاب، کوئی شکستہ درد کا کوہ گراں کرے، اور یہ مقطع ہے کہ کوئی تو چیخ ہو جو میرا درد کہہ سکے، کوئی تو پیش کھول کے سوزے نہیں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت خوب، بہت خوب، اور بڑا گہری سوچ جو ہے وہ اس میں نظر آئی۔ سو جاوید صاحب بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، گڈ لک فار آل دا پروجیکٹس جو ریلوے کے حوالے سے آپ نے ہمیں بتائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح سے کامیابیاں دیتے رہے، کیونکہ ریلوے کی کامیابی ہوگی تو پاکستان کی معیشت پر اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے لوگوں کو ایک بہترین فیسلٹیز جو ہیں وہ پرووائڈ ہوں گی، اور اب ہمیں ٹرسٹ ہے کہ یہ حالات جو ہیں وہ مزید بہتر ہوں گے۔ تھینک یو سو مچ۔ ہمیں اپنے پہ بھی اعتماد ہونا چاہیے، اور میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم کر سکتے ہیں، ہمیں صرف وہ انوائرمنٹ پرووائڈ کیا جائے کہ ہم پروفیشنلی کاموں کو کر سکیں، میرٹس پہ کر سکیں، اور یہ ہم نے ثابت بھی کیا ہے۔ اور آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہ وقت دیا اور میں نے اپنے سارے ناظرین کے ساتھ بات کی۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ ناظرین آپ سے بھی اجازت چاہیں گے، انشاءاللہ کل سیم ٹائم پر پھر سے ملاقات ہوگی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔